ये माफिया है, इनको अपनी मुट्ठी के अंदर रखें, इनसे बड़े बड़े काम करवाएं। ये जितने हैं ये बस अपने दिल की भड़ासें निकाल रहे हैं। जहाँ तक बात है इमरान खान साहब ने, इनको मैंने तो नहीं देखा कि कोई सजाएं वजाएं दी हूँ। खान साहब को चीफ जस्टिस नहीं बन के बैठे हुए। अपनी सफ़ों में ये लोग इनको नहीं दिखते। सियासी इंतकामियाँ लेने बंद करो। खुदा मैं आपके साथ मुआहिदा इमरान खान साहब तो खिलाफ वर्जियाँ करके गए थे, आपकी बात नहीं करें। तुम्हारी ऐसी की तैसी, उस मुल्क में ये डंडे वाली सरकार चलने किसको देती है? पीडीएम का कुत्ता कुत्ता है और पीटीआई का कुत्ता टोमी है। अलीम खान साहब का कहना है कि फराह गोगी और उस्मान बुज़दार को पकड़ लें तो ये सारे राज उगल देंगे कि किस तरह से पंजाब में करप्शन होती रही, और वो इस सब का जिम्मेदार इमरान खान साहब को ठहराते हैं कि इमरान खान साहब बाजरिया बुशरा बीबी और फिर बुशरा बीबी बाजरिया फराह गोगी और फराह गोगी बाजरिया वज़ीर आला पंजाब साबिक जो हैं उस्मान बुज़दार साहब, इनके थ्रू ये सारा सिलसिला चलता था कि पंजाब में जो भी किसी सब इंस्पेक्टर को भी अगर ट्रांसफ़र करवानी होती थी तो वो कोई 1-2 लाख रुपए देता था, जाके इनको गाड़ियों में बैग देता था, उसके बाद ही उनकी मर्ज़ी के उन्हें थाने दिए जाते थे। तो सर ये मामला काफ़ी पुराना है और ज़ेर बहस रहा है, तो मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहूँगा इस पर। वो देखें, ये जो जिस बंदे की आप बात कर रहे हैं ना, ये हो गए जहांगीर तरीन साहब हो गए, ये माफिया है। ये माफिया इस तरह है कि ये बहुत बड़े तगड़े बिजनेसमैन हैं और ये चाहते हैं कि ये जितने भी सरकारी जो होते हैं हमारे एमपीज़, इनको अपनी मुट्ठी के अंदर रखें, इनसे बड़े बड़े काम करवाएं, इनसे अपनी मर्ज़ी के काम करवाएं, इनसे अपनी मर्ज़ी के प्रॉफिट जो है वो बिज़नेस के अंदर इनसे हासिल किए जाएं और उनको किसी भी चीज़ के अंदर रुकावट ना बनने दिया जाए। जब ये पीटीआई के साथ गए थे तो ये यही ख्वाब लेकर गए थे कि हम जाएंगे, खूब पैसा बनाएंगे, चीनी की प्राइसेस बढ़ाएंगे, सोशल ये जो हैं आपकी हाउसिंग सोसाइटीज़, इनमें से अच्छा भला माल कमाएंगे और कहीं कोई रोकथाम नहीं होगी। तो इन्हें ओबियसली जब इमरान खान ने गलत काम करने से रोका तो ये सारे जनाब उसके ख़िलाफ़ खड़े हो गए। ये माफिया उठकर उसके ख़िलाफ़ खड़ा हो गया और पीटीआई को खैराबाद कह दिया। तो ये जितने हैं ये बस अपने दिल की भड़ासें निकाल रहे हैं और उसके ख़िलाफ़ बोल रहे हैं। बाकी इनकी बातों में कितनी सदाकत है, इन लोगों की उस मुल्क के अंदर कितनी अहमियत है, वो मैं भी जानता हूँ और आप भी। जहाँ तक बात है इमरान खान साहब ने, इनको मैंने तो नहीं देखा कि कोई सजाएं वजाएं दी हूँ। हाँ, इनके दौर में जहांगीर तरीन की जब शुगर मिलों का स्कैंडल बना था कि काफ़ी ज़्यादा चीनी में हेरा फेरी हुई है, आटा पाकिस्तान से इन्होंने बाहर भेज दिया था और बाद में आटे की किल्लत हो गई थी, तो मैंने तो उस सिलसिले में वो खसरो बख्तियार साहब भी एक थे, उनका भी बड़ा नाम चलता रहा। तो सर मैंने तो नहीं देखा कि इमरान खान साहब ने किसी को कोई सज़ा दी हो या कुछ ऐसा किया हो। उल्टा ये बात ज़रूर सुनने में आई थी कि नवाज शरीफ को नाअहल किया गया था, तो उसकी वो ग्राउंड को बराबर करने के लिए अदालतों ने फिर जहांगीर तरीन को भी नाअहल कर दिया था। तो खान साहब का तो कहीं पे कोई किरदार मेरी नज़र से तो नहीं गुजरा। और देखें, पहली बात तो ये है मेरे भाई कि खान साहब को चीफ जस्टिस नहीं बन के बैठे हुए कि जो इन लोगों को सज़ाएं देते फिरें। जहाँ तक सज़ा देने की बात करें, वो अपनी पार्टी के अंदर जो लोग हैं उन्हें सज़ा और जज़ा शायद दे सकते हैं और उन्होंने काफ़ी हद तक उनको सज़ा दी थी। इससे बढ़कर और सज़ा क्या देते कि उन्होंने उनकी बात सुनना छोड़ दी, उन्होंने उनसे मशवरे करना छोड़ दिए और उन्होंने उनसे कह दिया कि अगर कोई गलत करोगे तो तुम्हारी ऐसी की तैसी करके रखूँगा। मनी लॉन्ड्रिंग केस में मोनस इलाही इश्तिहारी करार दिए गए और उनके दायमी वारंटी गिरफ्तारी जारी हो गई। तो सर बात यह है कि आप भी करप्शन का बड़ा रोना रोते रहते हैं हमेशा, और तमाम ही इमरान खान साहब ने भी अपनी पूरी सियासत करप्शन पे ही चलाई है। तो सर अपनी सफ़ों में ये लोग इनको नहीं दिखते, ये अब जो भी कहा जाए, लेकिन मोनस इलाही साहब ये तो अब मंजरेआम पर बातें हैं कि वो तब डॉलर की कीमत कोई 200 रुपये थी ऑफिशियल, और वो ब्लैक मार्केट से 300 में भी उठा रहे थे और वो जहाज़ भर के उधर ले गए। तो सर इस पर क्या कहेंगे आप? इमरान खान की तरफ से या पीटीआई की तरफ से तो अभी तक कोई आवाज़ सुनने में नहीं आई। परवेज़ इलाही भी जब वज़ीर आला थे इमरान खान साहब की तरफ से, तो तब भी करप्शन की बहुत सारी दास्तानें खुली हैं पंजाब में जो अभी तक वो भुगत पी रहे हैं, लेकिन कोई भी पीटीआई का कारकुन या पीटीआई का कोई लीडर उनके खिलाफ बोलना तो दूर की बात है, वो उल्टा कहते हैं कि परवेज़ इलाही ने बड़ी वफादारी कर दी और उसके नगमे गाए जाते हैं वफादारी के। क्या कहेंगे इस पर सर आप? जी, जिस दिन जहाज़ भर के वो ले जा रहे थे तो आप जैसे चंद मोअज़्ज़ज़ सहाफ़ियों को चाहिए था कि वो वहाँ पहुँच जाते, को वीडियो बना लेते, को पिक्चर वगैरह बना लेते, तो हमें भी जनाब उनके ख़िलाफ़ बात करने का मौका मिल जाता। लेकिन चलें, अब से तवक्को यही है कि नेक्स्ट टाइम अगर जब वो जहाज़ भर के लेकर जाएंगे तो आप हमें एविडेंस भेज देंगे
انشاءاللہ. اور جی سر، تو یہ اسپین میں اتنی عیاشیاں کہاں سے ہو رہی ہیں پھر؟ جی آگے بڑھتے ہیں نا، میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. اور جہاں تک جی بات کر ٹھیک رہے ہے. ہیں کہ ان کی جو ہے وہ ریفرنس ڈال دیا گیا ان کو منی لانڈرنگ کے اندر، جو ہے وہ اشتہاری قرار دے دیا گیا، اور ان کی جائیدادیں کروک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جائیدادیں کروک ہوئی تھی اسحاق ڈار صاحب کی، پاسپورٹ منسوخ کیا گیا تھا اسحاق ڈار صاحب کا. انہیں ان کی جائیداد جو ہے وہ ساری کی ساری کرو کر کے حکومت کے خزانے میں بھی جمع کرائی گئی تھی. آج ان کی جائیداد بھی ان کے پاس ہے، ان کا پاسپورٹ بھی ان کے پاس ہے. الٹا ملک کی ایک بہت اچھی اور سب سے قابل ترین وزارت بھی ان کے پاس ہے. اس کے اوپر تو آپ جیسے صحافی کوئی سوال نہیں اٹھاتے. آج اگر آپ ان کی جو ہے نا وفاداری چینج کروا دیں، ان کو پیپلز پارٹی کے اندر ڈال دیں، پی ڈی ایم کے ساتھ ڈال دیں، کسی اور کے ساتھ ڈال دیں، تو آپ دیکھیے گا سب کچھ واپس ہو جائے گا. آپ ڈنڈے والی سرکار کے سامنے جھک جائیں، پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ دیں، سارے کیسز معاف، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. سیاسی انتقامیاں لینے بند کرو، خدا کا خوف کرو. سر تب بھی یہی تھا کہ وہ فیض امین صاحب کا خصوصی فیض تھا پی ٹی آئی پر، اور انہوں نے اسحاق ڈار کو پھر اتنا مجبور کر دیا، تنگ کرتے رہتے تھے وہ. پھر آپ دیکھیں واپس بھی تو وہ سرکاری جواز پہ بیٹھ کر آئے تھے آرام سے. تو اگر ایک بندہ اتنا نااہل تھا یا اتنا اس پہ کرپشن ہے، تو وہ آپ نے جیسے خود ہی کہہ دیا، آ کر ان کو وزیر خزانہ تب بنایا گیا تھا، تب کسی سے بھی معیشت سنبھالی نہیں جا رہی تھی. آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ عمران خان صاحب تو خلاف ورزیاں کر کے گئے تھے، اور آئی ایم ایف تیار نہیں تھا معاہدہ کرنے کے لیے. سر وہ اب جو بھی کہا جائے، لیکن پی ڈی ایم نے کوششیں کر کر کے جیسے تیسے بھی آئی ایم ایف سے واپس معاہدہ کیا، اور پاکستان دیوالیہ ہونے سے بچا. تو کیا کہیں گے جی، صاحب؟ پاکستان کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مریم بی بی کے کیس بھی ختم کر دے گی، اسحاق ڈار کے کیس بھی ختم کر دیا گیا، اسحاق ڈار کو پاسپورٹ بھی واپس کر دیا گیا، اسحاق ڈار کی وزارت بھی بہت اچھی دے دی گئی، آپ کی پلیٹ لسٹ بھی پوری ہوگی، آپ وطن میں آپ واپس آنے کے لیے بھی تیار ہیں. آپ کے جو ہیں وہ یہ جو نیب جو ہے اس کے اندر جتنے کیس تھے وہ بھی ختم کر دی گئی. نیب کو کہہ دیا جائے گا کہ آپ جو ہے وہ 50 کروڑ سے نیچے کوئی مقدمہ نہیں بنا. 50 کروڑ سے نیچے کوئی جو جرم ہوتا ہے یا کرپشن ہوتی ہے وہ کرپشن نہیں ہوتی. جی سر، بات تو یہ ہے کہ جہاں آپ نیب کی بات نہ ہی کریں، کیونکہ چیئرمین نیب کی ویڈیوز بھی عمران خان صاحب نے اپنے دوست کے چینل سے چلوائی تھی، کچھ نازیبا ویڈیوز، اور اس کے بعد ان کو دیکھیں چیئرمین نیب ہی رکھا گیا سالوں تک. اور دوسری دیکھیں بات آپ نے عمران کی خان تھی وہ کیا میرے ذہن سے کرتا نکل تھا یا نیب کا چیئرمین کیا کرتا تھا وہ ہمارا مدعا نہیں ہے. میں جس بات کے اوپر بات کر رہا ہوں وہ دیکھیں کہ نیب کے قوانین کو کس نے توڑ کے رکھ دیا، نیب کے جی سر، دانت دوسری کس نے بات یہ ہے توڑے، کہ اور نیب کو نہیں، کس نے اگر 50 اگر کروڑ کے اتنا اوپر پابند اسحاق کیا. ڈار کرپٹ 50 تھا. کروڑ سے نیچے کرپشن آپ کے ان لوگوں کے خیال میں کچھ ہے ہی نہیں میرے بھائی. جی سر، جب نواز شریف کو باہر بھیجا گیا تھا تب بھی وزیر اعظم تو عمران خان صاحب تھے، تو وہ نہ جانے دیتے، ان کو روک لیتے نا. قانون تو عمران خان صاحب کے ہاتھ میں تھا تب، فیض سمیت. تو پھر آپ نے خود ہی بھیجا ہے. اب آپ کو یہ شکوہ ہے کہ وہ کیوں چلا گیا تھا، آپ نے خود ہی تو بھیجا ہے سر. ہم نے کوئی نہیں بھیجا. آپ ایسا کریں نا، آپ صرف ایک ویڈیو بنا دیں، ایک ویڈیو بنائیں اور اس میں آپ کہیں جناب یہ ڈنڈے والی سرکار کے چیف کو جی کہ تمہاری ایسی کی تیسی. کل تک آپ کو اٹھوا کے کہیں ایسی جگہ گم کر دیں گے کہ آپ کا نام و نشان نہیں ملے گا. اس ملک میں یہ ڈنڈے والی سرکار چلنے کس کو دیتی ہے میرے بھائی؟ سر ہر سٹیٹ کا اپنا، پھر سٹیٹ اپنی ریٹ تو قائم رکھتی ہے نا. اب ہاں وزیر ریڈ اعظم کو قائم ہے تو نا، کوئی یہاں پہ ریڈ دو قائم ہے کوڑی نا. کی انہوں عزت نے نہیں کہا تھا دیتا. نواز شریف تو کو باہر آپ یہ بھیجو کہہ تو رہے ہیں بھیج کہ دیا اب گیا ہم بس. آرمی چیف کو بھی عزت نہ دیں، تو سر کوئی بھی، کوئی ملک ہے، محلہ ہے، شہر ہے، گھر ہے، کوئی ایک تو بندہ اس میں سربراہ ہوتا ہے، کسی ایک کی تو رسپیکٹ کی جاتی ہے، اس کی سنی جی جاتی ہے، تبھی وہ نظام بالکل چلتا ہے کی نا سر. جانی چاہیے، تو کوئی رسپیکٹ تو کی ہوگا جانی پھر. چاہیے، لیکن اس کی جانی چاہیے جس کو اسلام رسپیکٹ دینے کو کہتا ہے، اس کی جانی چاہیے جس کو ملک کا قانون رسپیکٹ دینے کو کہتا ہے، اور وہ ہے پرائم منسٹر آف دا پاکستان، پرائم منسٹر آف دا کنٹری. تو سر اگر پرائم منسٹر اس کے کندھے پہ چڑھ کے آئے گا تو پھر اس کو کون عزت دے گا سر؟ کیسے دے گا کوئی؟ دیکھیں پرائم منسٹر پھر وہی بات آ جاتی ہے، یا آپ جتنا پیچھے جائیں گے اتنا جتنا کیچڑ کے اندر پتھر پھینکیں گے اتنے اپنا دامن گندا ہوگا. یہ پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں نون لیگ جو ہے وہ ایوب خان کی ضیاء الحق کی پیداوار ہے، اور نون لیگ والے کہتے ہیں یہ جو پیپلز پارٹی ہے یہ ضیاء الحق کی گود میں بیٹھ کر اوپر آئے ہیں. بہرحال میں تھوڑا بہت یہاں مکس ہو رہا ہوں، لیکن یہ ساری پھر فوج کی پیداوار ہیں، تو کس کو آپ کس کے اوپر کیا کہیں گے؟
سر یہی تو میں بول رہا ہوں، یہ سبھی ان کے کندھوں پر چڑھ کے سیاست میں آئے، اور پھر ان کو کہاں سے عزت ملنی چاہیے، کیسے ملنی چاہیے؟ کوئی عزت نہیں ملتی پھر اس طرح سے۔ آپ نیلسن منڈیلا واقعی میں بنے نا، آپ 20 سال 25 سال جیل کاٹیں لا اینڈ آرڈر کے لیے، اس کے بعد عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے تو وہ جو آپ کو عزت بھی مل جائے گی، سب کچھ۔ لیکن عمران خان صاحب کی بھی لڑائی اینٹی اسٹیبلشمنٹ تو ہے ہی نہیں ہے، وہ بھی تو انٹرا اسٹیبلشمنٹ ہے۔ سر عمران خان صاحب ہمیشہ کیا کہتے ہیں، میری مرضی کا آرمی چیف لگا دو۔ یہ آرمی چیف اب جو لگ گیا وہ مجھ کو کال نہیں کرتا، وہ میری بات نہیں سنتا، وہ تو یوٹیوب پہ بھی آ کر کہتے رہے۔ تو سر عمران خان صاحب کے تو شکوہ ہی سارا یہی ہے کہ فوج مجھ کو واپس اس کرسی پہ بٹھا دے۔ اس کے علاوہ تو نہیں، عمران خان صاحب کی بھی کوئی خواہش نہیں ہے، کوئی میں جوش نہیں ہے، اور یا وہ حقیقی آزادی جو ہے وہ یہی ہے کہ فوج سر پر ہاتھ رکھ دے، وہ فیضیاب ہونا جو بند ہو گئے وہ پھر سے سلسلہ شروع ہو جائے، تو پھر کہاں سے عزت ملے گی سر، کیسے ملے گی؟ جی نہیں، معذرت کے ساتھ اگر آپ عمران خان یہ کہتے ہیں جی کہ چیف آف آرمی اسٹاف میرے ساتھ بات نہیں کرتا، تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ ان کو اٹھا کے اوپر لے آئیں۔ ان کا مطلب یہ ہے کہ ملک کی باغ ڈور سنبھالنے والے یہ جتنے بڑے شخصیات ہوتی ہیں، ان کا آپس میں رابطہ ہونا چاہیے، اور یہ ضروری ہوتا ہے۔ وہ اس مدعے کے اوپر بات کرتے ہیں۔ جی جی سر، اصل میں اس کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں کہ پی ڈی ایم کا کتا کتا ہے اور پی ڈی آئی کا کتا ٹومی ہے، تو خیر، آپ کا اپنا پروگرام ہے، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ جی